بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انفرٹیلٹی ڈاکٹر وقار بھٹا یوٹیوب چینل سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ مجھے کل ایک فون آیا تھا کہ یہ جو بریسٹ ٹیومرز ہوتے ہیں، روزمرہ کے جو کیس ہوتے ہیں، گریڈ 1, 2, 3 کے جو کیس ہوتے ہیں، جو میموگرافی میں گریڈ لکھے جاتے ہیں، تو بریسٹ ٹیومر کے والے سے، یعنی جو بریسٹ کے اندر جو گلٹیاں ہوتی ہیں، ان کے بارے میں آپ ایک مختصر سی ویڈیو جو ہے وہ ایڈ کر دیں۔ انشاءاللہ بریسٹ ٹیومر اور بریسٹ کینسر کے والے سے ہم ایک تفصیلی ویڈیو بعد میں لگائیں گے، لیکن آج بریسٹ ٹیومر کے جو روزمرہ کے کیسز میں اس کا ایک مختصر سا پروٹوکول جو ہمارے کلینک میں بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے وہ آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ جب بھی خواتین آتی ہیں کہ بریسٹ کے اندر ٹیومر ہے، گلٹی ہے، ٹھیک ہے، تو اس میں ہم کیا کرتے ہیں کہ سب سے پہلے صبح دوپہر شام میں ہم کیا استعمال کرتے ہیں، کونیم 200 صبح دیتے ہیں، فائٹو لاکا 200 دن کو دیتے ہیں، اور سلیشیا 200 رات کو دیتے ہیں۔ یہ دوائیاں ہم 200 پاور میں صبح دوپہر شام دیتے ہیں، اور پڑیوں کی صورت میں 2 پڑیاں ہم ہر ایک مریض کو ضرور دیتے ہیں، ایک ٹیوبر سی ایم کی ڈوز دیتے ہیں اور ایک سکرینم سی ایم کی ڈوز دیتے ہیں۔ ٹیوبر پہلے دن رات سوتے وقت ایک خوراک دیں، اور سکرینم سی ایم کی ایک ڈوز جو ہے وہ دوسرے دن رات سوتے وقت دیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک ٹنکچر ایڈ کر دیں، اور ٹنکچر کا نام ہے سکلو فلیریا نڈوسا۔ کیو پاور میں یہ بہت اچھا کام کرتی ہے، تو آلموسٹ زیادہ تر جو کیسز ہوتے ہیں بریسٹ ٹیومر کے والے سے اسی آرڈر سے بہت اچھا ٹھیک ہو جاتے ہیں۔ اگر کوئی خاتون درد وغیرہ کی بات کرتی ہے، تو اس کو بیلاڈون 1 ایم ایکسٹرا ایک آپ درد کے لیے ڈبی بنا کے دے سکتے ہیں، لیکن یہ بریسٹ ٹیومر کے والے سے ایک ایسا نسخہ ہے کہ بہت زیادہ کیس جو ہے وہ ٹھیک کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو انشاءاللہ نیکسٹ ٹائم ہم بریسٹ ٹیومر کی جو کازز کیا ہوتی ہیں، سمپٹم کیا ہوتی ہیں، پیتھالوجی کیا ہوتی ہے، ٹیسٹ اس کے مین کون سے ہوتے ہیں، اس کا تفصیلی جو علاج ہے وہ آپ سے شیئر کریں گے۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ۔